السلام علیکم. ہاں جو ہم نے ترتیب کی الماری کو بنانا تھا، ہمیں ترتیب دینی تھی تو ہم نے دے دی ہے، آپ دیکھیں. بیفور بھی آپ کو یاد ہوگی کہ وہ کیا تھی، اور اب آفٹر دیکھیں. اوپر میں نے سارے گرم کپڑے کر دیے ہیں جو ہمیں کبھی کبھی جن کی نیڈ ہوتی ہے، اور کچھ ایسے ڈریسز ہوتے ہیں جو کبھی شادیوں میں نکلتے ہیں، تو وہ میں نے پیچھے شاپر میں کر کے رکھ دیے ہیں. اس کے بعد ہم سیکنڈ اس پہ آتے ہیں، تو یہاں پر میں نے ساری جینس اور ٹی شرٹس جو ہوتی ہیں وہ کر دی ہیں. تھرڈ میں میں نے کیا کیا ہے کہ وائٹ ٹراؤزر ایک طرف کر دیے ہیں، بلیک ایک طرف کر دیے ہیں، اور میں نے یہ ساکس کے لیے ایک باکس بنا دیا، ایک پیکٹ کی طرح کر دیا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم نیچے جائیں گے تو اس میں ہمارے کچھ نائٹ ڈریس ہیں اور انڈر گارمنٹس وغیرہ ہے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ہے، اور یہاں پر ترتیب سے یہ کپڑے کر دیے ہیں سارے. یقیناً آپ کو یہ سب پسند آیا ہوگا کہ اگر ہم اپنے زیادہ چیزوں کو مینج کس طرح کر سکتے ہیں، ان کو لپیٹ کر دائرے تے ہیں گھر تو نہیں آ سکتے، تو آپ ان کو اچھے طریقے سے کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.